हेलो स्टूडेंट्स, अस्सलामु अलैकुम। आज हम पढ़ेंगे इत्लाक़ी तारीख़ और मौजूदा दौर। हमने पहले ही पढ़ लिया बेटा इसके बारे में कि इत्लाक़ी तारीख़ यानी क्या। हमने देखा था कि इत्लाक़ी तारीख़ यानी गुज़रे हुए ज़माने में जो भी वाक़यात हो गुज़रे हैं या जो भी चीज़ें हो गई हैं, उन्हीं चीज़ों को मौजूदा ज़माने में और मुस्तक़बिल में इस्तेमाल करने वाली तारीख़ यानी इत्लाक़ी तारीख़। अब इत्लाक़ी तारीख़ में एक सवाल ये भी है कि भाई रोज़मर्रा के मामलात में तारीख़ का क्या इस्तेमाल है ना। हम तारीख़ पढ़ रहे हैं लेकिन तारीख़ का क्या इस्तेमाल है कि रोज़मर्रा के मामलात में तारीख़ किस तरह से हमारे लिए कारआमद साबित हो सकती है। किसी राजा या महाराजा की कहानी, किसी जंगजू सिपाही का कोई किस्सा, या फिर कोई इमारत या किसी तरह का कोई जोशीला गीत, तो ये हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में किस तरह से कारआमद हो सकती है। जैसे कि अगर हम दूसरे मज़मून को लेंगे, अगर हम हिसाब को ही लेते हैं तो हिसाब जो है वो हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में एक अहम किरदार अदा करता है ना। हिसाब के ज़रिए हम बहुत सारे हमारे जो भी रोज़मर्रा के हिसाब किताबें हैं हम उसको हल कर सकते हैं। अगर हम साइंस सब्जेक्ट लेते हैं तो साइंस भी हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में कारआमद है। अगर हम फ़न का ही जिक्र करेंगे, आर्ट का, तो आर्ट जो है वो भी हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखता है। घर को सजाना, कहीं पे पेंटिंग करना, कहीं पे फुलकारी करना, या फिर अलग अलग तरह की चीज़ें तैयार करना, तो ये सब जो है ये आर्ट है, फ़न है ना। लेकिन तारीख़ का हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी से क्या ताल्लुक़ है, तो इसे समझना निहायत ज़रूरी है कि भाई माजी की कई बाक़ियात मरई और गैर मरई सूरत में आज भी हमें नज़र आती हैं। तारीख़ का मतलब क्या है कि पिछले ज़माने में या गुज़रे हुए ज़माने में जो भी वाक़यात हो गुज़रे हैं, उन वाक़यात को जो वाक़यात हो गुज़रे हैं उन वाक़यात का ज़िक्र है ना मौजूदा ज़माने में किया जाता है, तो ये जो है ये तारीख़ कहलाती है। अब तारीख़ में जो है कई तरह की मरई और गैर मरई, मरई और गैर मरई। मरई का मतलब क्या होता है? दिखने वाला। गैर मरई ना दिखने वाला। दिखने वाला, अब दिखने वाले में जैसे कि हम कहेंगे कि भाई कहीं की इमारतें है ना, तो इमारतें, मुकामात, इसके अलावा सिक्के, कहीं पे मूर्तियाँ होंगी, कहीं पर सुतून होंगे, कहीं पे मंदिर होंगे, तो ये सब जो हैं ये मरई बाक़ियात हैं। और गैर मरई बाक़ियात ना दिखने वाला, क़िस्सा है, कहानी है, कोई रस्म व रिवाज है, किसी तरह का कोई फ़न है, तो ये सब जो है ये गैर मरई बाक़ियात हैं। तो माजी में इस तरह से मरई और गैर मरई बाक़ियात हो सकते हैं। अब फ़न में जो है, फ़न में भी मरई बाक़ियात भी, मरई फ़न भी और गैर मरई फ़न भी है। कुछ फ़न ऐसे हैं जो कि दिखाई देते हैं, कुछ फ़न ऐसे हैं जो कि दिखाई नहीं देते। जब हम माजी के इन मरई और गैर मरई बाक़ियात का ज़िक्र करते हैं तो हमारे मन में ख़ुद ब खुद जुस्तजू पैदा होती है। अगर हम कठपुतली, तो कठपुतली का अगर हम कोई ड्रामा देखें या कोई नाच देखें तो वो उस वक्त जो है हमारे मन में ख़ुद ब खुद जुस्तजू पैदा हो जाती है कि इसकी शुरुआत कहाँ से हुई, है ना। कोई अगर हम इमारत देखते हैं तो इमारत को देखते से ही हमें इस तरह से हमें तजस्सुस होता है कि ये इमारत कब बनाई गई होगी, ये कौन से हुक्मरान की होगी, ये हुक्मरान कहाँ, इसने कितने सालों तक हुक्मरानी की होगी। इस तरह से तजस्सुस जो है वो हमारे मन में पैदा होता है। अगर पिछले ज़माने के अगर हम कहीं करेंसी देखते हैं तो उन करेंसियों को देखकर भी हमारे मन में तजस्सुस पैदा होता है कि ये करेंसी कौन से ज़माने की है, उस ज़माने में करेंसी के ऊपर क्या चीज़ होती होगी, है ना, वो क्या चीज़ है, या उस करेंसी की क्या अहमियत है। मतलब ये कि मरई या गैर मरई इस तरह के दोनों भी बाक़ियात मौजूदा ज़माने में लोगों के दिलों में तजस्सुस पैदा करते हैं। अब इनकी तारीख़ को जानने के लिए हमें अपने आबा व अजदाद के फ़नून और रिवायात की बाक़ियात का जानना ज़रूरी है ना। आबा व अजदाद का मतलब क्या है? कोई हमारे बाप दादा नहीं, मतलब ये है कि ये मरई और गैर मरई
روایات یا مرئی اور غیر مرئی باقیات کن لوگوں سے وابستہ ہیں تو ان کو جاننا بھی ضروری ہوتا ہے۔ اس سے کیا ہوتا ہے، مرئی اور غیر مرئی باقیات کو جب ہم جانتے ہیں تو ہمیں اپنے تہذیبی ورثے کی شناخت ہوتی ہے، ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمارا تہذیبی ورثہ کیسا ہے، ہمارا کلچر کیسا ہے نا، ہمارا کلچر پہلے کیسا تھا اور اب ہمارا کلچر کس طرح کا ہے۔ اس طرح سے ہم اپنے جو بھی ہماری تاریخ ہے اس کے ہم ایک دم ابتدا کی طرف چلے جاتے ہیں، مطلب ہمیں پتہ چلتا ہے کہ تاریخ کی شروعات کہاں سے ہوئی۔ اگر ہم کوئی عمارت دیکھ رہے ہیں تو یہ عمارت اگر آج موجودہ زمانے میں ہے تو اس کی شروعات، یہ عمارت کو بنانے والا کون تھا، کہاں پیدا ہوا تھا، کہاں پر اس نے حکمرانی کی تھی، کون کون سے علاقوں کو اس نے اپنے زیر سرپرست لے کر آیا، یا کیا کیا اس نے کاموں کو انجام دیا، کہاں کہاں پر اس نے عمارتیں بنائی۔ مطلب یہ کہ ہم مرئی اور غیر مرئی ان دونوں ہی باقیات کے ذریعے ماضی میں پہنچتے ہیں، اس جگہ پر پہنچتے ہیں جہاں سے اس کی شروعات ہوئی ہے۔ اسی لیے اس تہذیبی ورثے کو ہم اپنے اگلی نسل تک، بھلائی تک پہنچانے کے لیے ہمیں کیا کرنا ہوگا کہ ہمیں ان کی اچھے سے دیکھ ریکھ کرنی ہوگی۔ یہ کس کی ذمہ داری ہے؟ موجودہ زمانے میں رہنے والے لوگوں کی۔ جو بھی چیزیں پچھلے زمانے میں ہو گزری ہیں، جو بھی باقیات موجود ہیں، ان باقیات کی دیکھ ریکھ کرنا نہایت ضروری ہے۔ کیوں ضروری ہے؟ تاکہ اگلی نسل کی بھلائی ہو سکے، اگلی نسل تک وہ چیز پہنچ سکے، ہے نا، اگلی نسل والے بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ تو اطلاقی تاریخ کے ذریعے ہم مرئی اور غیر مرئی ان دونوں ہی صورتوں کی، یعنی ان دونوں ہی باقیات میں موجود تہذیبی ورثے کی حفاظت اور نشو و نما کر سکتے ہیں۔ سمجھ میں آیا ہم نے کیا پڑھا؟ ہم نے پڑھا کہ مرئی اور غیر مرئی اس طرح کے دو الگ الگ باقیات ہیں۔ ان باقیات کی حفاظت کرنا موجودہ زمانے میں رہنے والے لوگوں کی ذمہ داری ہے۔ کیوں ذمہ داری ہے؟ تاکہ اگلی آنے والی نسل اس کا فائدہ اٹھا سکے۔ تو اب اس کے لیے کیا ہوگا؟ اس کے لیے اطلاقی تاریخ کا جاننا ضروری ہے۔ مطلب یہ کہ اطلاقی تاریخ ہمیں مرئی اور غیر مرئی ان دونوں کی حفاظت کرنا، یعنی تہذیبی ورثے کی نشو و نما کرنا سکھاتا ہے۔ اور اسی کی وجہ سے اب یہ نشو و نما کیسی ہوگی یا اس کی حفاظت کیسی ہوگی؟ اس کی دیکھ ریکھ کر کے، ہے نا، اسے کہیں محفوظ رکھا جائے گا، اس کو کہیں اس کو جو ہے کہیں پر ایسے جگہ پر رکھیں گے جہاں پر کہ یہ اچھی طرح سے رہ سکے۔ عمارتیں ہیں تو عمارتوں کی دیکھ ریکھ کرنی ہوگی، اگر سکے یا مورتیاں ہیں تو ان کی دیکھ ریکھ کرنا ہوگا، اگر کہیں پر کوئی خطوط مل جاتے ہیں یا کہیں دستاویزات ہیں تو ان کی صفائی، ان کا باقاعدہ سے ان کو صاف کرنا، ان کو پوچھنا، ان کے لیے یہ پھٹے نہیں، ان کے پیجز جو ہے وہ صحیح سلامت رہیں، تو اس کی دیکھ ریکھ کرنا، اس کے لیے الگ الگ لوگوں کی ضرورت ہوتی ہے جس میں کہ ماہرین ہوتے ہیں۔ اور یہی ہمارے تاریخ کی سب سے بڑی خوبی ہے کہ ان تمام چیزوں کی دیکھ ریکھ کرنے کے لیے لوگوں کو روزگار حاصل ہوگا۔ اب آیا سمجھ میں کہ اطلاقی تاریخ ہماری روزمرہ، یعنی جو تاریخ ہے وہ ہماری روزمرہ کی زندگی میں کس طرح سے کارآمد ثابت ہو سکتی ہے۔ ان تمام میں لگے ہوئے لوگ، الگ الگ عمارتیں، اب عمارتوں کو دیکھنا ہے، عمارتوں کی دیکھ ریکھ کے لیے بھی لوگ ہوں گے۔ اس کے علاوہ ان عمارتوں کو جاننے کے لیے کوئی انسان اگر باہر سے آ رہا ہے نا، تو وہ باہر سے جب آ رہا ہے تو اسے نہیں معلوم ہے کہ بھئی یہ جو تاج محل ہے یہ کس نے بنایا، یا اس میں کیا کیا چیزیں ہیں۔ اگر اسے یہ تو معلوم ہے کہ تاج محل کس نے بنایا ہے، لیکن اس میں اور کون کون سی خوبیاں ہیں، ایسے کون سے چھپے ہوئے راز ہیں، تو وہ کون بتائے گا؟ ہمیں گائیڈ بتائے گا، رہنما بتائے گا۔ مطلب یہ کہ وہ جو رہنما ہے وہ بھی اس سے روزگار حاصل کر رہا ہے۔ سمجھ میں آیا؟ تو چھوٹی چھوٹی چیزیں، وہاں پہ بہت ساری دکانیں ہوں گی، وہاں پہ بہت سارے ایسے سٹالز ہوں گے جو اس سے روزی روٹی کمائیں گے، ہوٹل ہوں گے، ہے نا۔ تو مطلب یہ آمد و رفت کے ذرائع، تو یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ اس کے ذریعے روزگار حاصل کریں گے۔ تو تاریخ ایک ایسا مضمون ہے جس کو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ ہماری روزمرہ کی زندگی میں کارآمد نہیں ہے۔ اس سبق کو اسی لیے، یہ جو ٹاپک ہے اس کو اس میں اسی لیے ڈالا گیا ہے تاکہ وہ لوگ جو کہ تاریخ سے بے بہرہ ہیں یا جنہیں تاریخ کا کوئی مطلب نہیں سمجھ میں آتا کہ ہمیں تاریخ سبجیکٹ کیوں پڑھنا چاہیے، ان کے لیے یہ ایک رہنما ٹاپک ہے تاکہ وہ یہ سمجھ سکیں کہ تاریخ کے ذریعے روزگار حاصل
ہو سکتا ہے۔ اب کیا ہے کہ تاریخ کو جب ہم جانیں گے کہ پچھلے زمانے میں کیا ہوا، تو اس کے ذریعے جو ہے ہم موجودہ زمانے میں ہم تاریخ کو اچھی طرح سے سمجھ سکیں گے ان تمام چیزوں کے ذریعے، اور یہی چیز مستقبل میں کیا بنے گی؟ مشعل راہ بنے گی۔ کس کے لیے مشعل راہ بنے گی؟ آنے والی نسلوں کے لیے مشعل راہ بنے گی۔ اسی کو ہم اطلاقی تاریخ کہیں گے۔ اب اطلاقی تاریخ ہم کو بار بار سمجھ میں آ گیا کہ اطلاقی تاریخ کا مطلب ہوتا ہے کہ تاریخ کا استعمال، ہے نا، عوامی تاریخ، جس میں عوام اپنے خود کے لیے سوچے، جس میں اسے روزگار حاصل ہو، جو کہ پچھلے گزرے ہوئے واقعات، عمارتیں یا پچھلی گزری ہوئی چیزوں پر منحصر ہو۔ تو اس طرح سے اطلاقی تاریخ اور موجودہ دور کے بارے میں ہم نے معلومات حاصل کی۔ اب ہمارا اگلا جو پوائنٹ ہے وہ ہے ثقافتی اور قدرتی ورثے کا انتظام۔ ثقافتی اور قدرتی ورثے کا انتظام۔ ثقافتی ورثہ، ثقافتی یعنی انسان کے ذریعے بنایا گیا ہے نا، یعنی جس کو کہ ہم کلچرل کہتے ہیں، اور قدرتی یعنی قدرت کی طرف سے عطا کردہ، جس کو کہ ہم نیچرل کہیں گے۔ تو ایک ہو گیا قدرتی اور ایک ہو گیا ثقافتی۔ اس میں بھی دو طرح کے ورثے وجود میں آئے ہیں۔ اب ثقافتی ورثے کو ہی اگر ہم دیکھیں گے پہلا کہ بھئی ثقافتی ورثہ، تو ثقافتی ورثے میں بھی ہمیں مرئی ورثہ دکھائی دے گا۔ مرئی بھی ہے اور غیر مرئی بھی ہے۔ پیچھے ہم نے دیکھ لیا مرئی کا مطلب ہوتا ہے دکھنے والا، جس میں ہم نے یہاں پر دیکھ لیا کہ یہ تمام چیزیں، عمارتیں وغیرہ اس طرح کی چیزیں، غیر مرئی میں یہ سب چیزیں۔ تو اسی طرح کا ورثہ جو ہے یہاں پر ہے۔ اب اسی چیز کو میں دوبارہ نہیں لکھتی۔ اب اس میں کیا ہے کہ بھئی مرئی ورثے میں قدیم مقامات ہیں، عمارتیں ہیں، اشیاء ہیں، قلمی تحریریں ہیں، مجسمے ہیں، تصاویر ہیں، خطوط، دستاویزات، ہے نا، یہ سب قلمی تحریریں۔ تو یہ سب جو ہے یہ مرئی ثقافتی ورثہ ہے، یعنی دکھنے والا کلچرل ہیریٹیج ہے، یعنی جس کے ذریعے ہمیں اپنے ملک کی تاریخ کا پتہ چلتا ہے یا ثقافت کا پتہ چلتا ہے۔ لیکن اسی کا دوسرا حصہ ہے غیر مرئی ثقافتی ورثہ۔ مرئی ثقافتی ورثے میں ایک دو مثالیں میں لکھ دیتی ہوں، جیسے کہ عمارتیں ہیں، جیسے کہ مقامات ہیں، جیسے کہ الگ الگ طرح کی اشیاء ہیں، یا پھر اس کے علاوہ مجسمے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم کہیں گے ایک بہت اچھا پوائنٹ ہے، مجسمے ہیں، عمارتیں ہیں، یہ تمام چیزیں۔ ویسے ہی اب غیر مرئی اگر ہم دیکھیں گے تو غیر مرئی کے اندر ہمیں الگ الگ چیزیں نظر آئیں گی، جیسے کہ زبانی روایات، ہے نا، اور اس کے لیے استعمال کی گئی زبان۔ زبانی روایات یعنی وہ تمام روایتیں، روایت کا مطلب کیا ہے کہ قدیم زمانے سے پہلے سے چلتی آ رہی رسم و رواج، تو ایسے زبانی روایات اور اس کے لیے استعمال کی گئی زبان۔ اب زبانی روایتوں میں اگر ہم کہیں گے کہ بھئی کوئی کہانی ہے، کوئی قصہ ہے، تو یہ کہانی یا قصہ یہ کیسا ہو گیا؟ زبانی ہے، اور اس کے لیے جو بھی زبان استعمال میں لائی گئی ہے نا، تو یہ کیا ہو گیا؟ غیر مرئی ثقافتی ورثہ، جس کے بارے میں کچھ لکھا ہوا نہیں ہے، صرف وہ چیز جو ہے وہ دہرائی گئی ہے۔ ویسے ہی نمبر 2 پر اگر ہم دیکھیں گے تو روایتی علوم۔ روایتی علوم یعنی جو قدیم زمانے سے چلتے چلے آ رہے، جیسے کہ بھئی شکار ہے نا، یا پھر زراعت کے لیے استعمال کیے گئے اوزار، جو کہ قدیم زمانے سے ہو رہے ہیں، ویسے ہی اوزار استعمال کیے جا رہے ہیں جو کہ شکار میں بھی استعمال ہوتے ہیں، زراعت کے لیے بھی الگ الگ طرح کے اوزار جو ہیں وہ استعمال کیے جاتے ہیں۔ ویسے ہی ایک اور اس کی روایتی علوم کی اور مثال بتاتی ہوں، جیسے کہ
हम कहेंगे कि भाई तारों के ज़रिए जहाज़ रानी यानी जहाज़ का सफ़र, पानी का जहाज़। तो अब वो काय के ज़रिए चला करते थे? तारों के ज़रिए। कुतुबनुमा नहीं होता था पहले ज़माने में, बाद में आया है सब। आसमान में जो 7 तारे हैं, उन 7 तारों में दुब्बे अकबर है ना, या शुमाल का तारा, उसी की मदद से शुमाल की सिमत देखी जाती थी। ये सब क्या है? ये रिवायती इल्म है। या फिर किसी भी पौधे या दरख्त के बारे में जानकारी, है ना, कौन से पौधे का, कौन सा पौधा किस चीज़ में इस्तेमाल होता है, या पौधे के कौन कौन से अलग अलग चीज़ें हैं जिनको कि हम अलग अलग कामों में ला सकते हैं, या फिर उसी को हम कहेंगे जड़ी बूटियाँ। तो अब ये क्या है सब? ये रिवायती इल्म है। बहुत सारे लोगों को इसका इल्म है कि कौन सी जड़ी बूटी कौन से काम में आती है। उन्होंने पढ़ा लिखा नहीं है, उन्हें इसका पहले से ही इल्म है। अगर हम मेलघाट में जाएंगे तो मेलघाट में ऐसे जो वहाँ के कबाइल हैं उनको पता है कि अगर दांत में कीड़ा लग गया तो उसके लिए कौन सी जड़ी बूटी इस्तेमाल की जाएगी। अगर कुछ और ऐसी परेशानियाँ हैं तो उसके लिए कौन सी जड़ी बूटी का हम इस्तेमाल कर सकते हैं। कान में तकलीफ़ है तो उसके लिए। तो ये जो चीज़ें हैं ये उन्हें सिखाई नहीं गई हैं, बल्कि ये रिवायती इल्म है जो कि सदियों से चला आ रहा है, जिसका काम वो पहले से करते आ रहे हैं। इसमें और भी मिसालें दे सकती हूँ। अब उसके बाद जो है वैसे ही है भाई कि भाई त्यौहार है ना, जो कि पुराने वक्त से चले आ रहे, किसी तरह का जश्न मनाना, तो ये सब क्या है? या कोई मजहबी रसूमात। ये सब चीज़ें बेटा ऐसी हैं जो कि हम मनाते ज़रूर हैं, लेकिन ये तमाम बहुत सारे इसमें ऐसे रस्म व रिवाज है जो कि पुराने वक्त से चले आ रहे हैं, है ना। कोई अपने घर में अगरबत्ती जलाता है, वैसे ही दूसरे मज़हब में अगर हम देखेंगे तो उनके यहाँ भी अलग अलग हमें अलग अलग चीज़ें दिखाई देंगी, है ना। अब हमारे यहाँ इसी में भी बहुत सारी बातें हैं। पहले मिलाद हुआ करते थे तो लोगों को इसका इल्म ही नहीं था। अब उसको हम अच्छा माने या जो भी है, जिसका जैसा अकीदा है वो उसी हिसाब से उसे लेके चलता है ना। बहुत सारे लोगों के घरों में ये भी सब बातें जाने दो, बल्कि बहुत सारे ऐसे भी हैं जो जुमेरात को मज़ारों पर जाते हैं। उनका एक ख़ास दिन है, उसी दिन वो जो है उस मज़ार पर जाएंगे। तो ये जो चीज़ें हैं, जो उनके अक़ीदे हैं, त्यौहार हैं, या जिस तरह का भी वो जश्न मनाते हैं, ये सब जो है वो अभी से नहीं करते आ रहे, बल्कि ये सब रिवायती काम है, रिवायती रसूमात हैं। और इन्हीं रसूमात को पूरा करते हुए मौजूदा दौर में पहुँचे हैं। तो ये सब चीज़ें ऐसी हैं जिनको कि हम कह सकते हैं कि ये गैर मरई सकाफ़ती विरसा है। या फिर इसके अलावा हम मखसूस रिवायती महारतें भी ले सकते हैं, अलग अलग चीज़ों में महारत, है ना। जैसे कि भाई हम कहेंगे कपड़ा बुनना, अलग अलग तरह के कपड़े को बुना जाना, या फिर चादरें तैयार करना, चादरों के छापे वगैरह, है ना, चादरों को तैयार करना, कढ़ाई करना। उसी तरह से बेटा खाने बनाना, दरियाँ तैयार करना, साड़ियाँ वगैरह बनाना, पेंटिंग। तो ये सब कैसा है? ये मखसूस रिवायती महारतें हैं। तो ये सब चीज़ों को हम इसमें शामिल कर लेते हैं। इसके ज़रिए इसमें जो है हमको कहीं कुछ लिखा हुआ दिखाई नहीं दे रहा, है ना, कहीं पर किसी तरह का कोई इल्म हमें पता नहीं है, लेकिन ये सब काम जो है ये पुराने विरसे से चले आ रहा है, पुराने वक्त से होता चला आ रहा है, जिसको कि किया जा रहा है। तो हम पढ़े हैं कि सकाफ़ती और कुदरती विरसे का इंतज़ाम, जिसका हमने एक हिस्सा इस वीडियो में देख लिया। अब इसी का हम दूसरा हिस्सा जो है यानी कुदरती विरसा, वो हम दूसरे वीडियो में देखेंगे। इसमें हमने सकाफ़ती विरसे का एक पार्ट जो है वो देख लिया है।